हॉस्पिटल का राज किया गया था। इस तरह की पटिशन सेहत और मुलाकात के वाले सलमान अहमद राजा ने भी इस वक्त दर्ज करवाई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। मैंने अभी अंदर भी ये बात की है कि एक वीलॉग एक नामवर सहाफ़ी किया है और उन्होंने ये कहा है कि इमरान खान साहब के दाएं आंख की जो वेन है वो ब्लॉक हो चुकी है, जिसके लिए 3 चेकअप्स पिम्स के डॉक्टर्स ने की हैं, लेकिन पिम्स के डॉक्टर का ये कहना है कि इनको हॉस्पिटल ले जाना पड़ेगा, वहाँ पे इनका इलाज पॉसिबल होगा, यहाँ पे इनका इलाज पॉसिबल नहीं है। वहीं इसी तफ्तीश को लेके आज हमारे तमाम MPs ने एक यहाँ पे पिटीशन भी जमा कर दिया है हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के पास मुलाकात के हवाले से, जो कि हमारा बुनियादी हक है, जो इमरान खान साहब का बुनियादी हक है। जिस तरीके से अदालती अहकामात मौजूद है, हम तो उन्हीं अहकामात को इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं कि ट्यूसडे के दिन उनकी वकला की मुलाकात और फैमिली की मुलाकात हो और जुमेरात के दिन जो है उनकी पॉलिटिकल लीडरशिप से मुलाकात हो। जहाँ तक इमरान खान साहब की सेहत की बात है तो हमें बड़ी तशवीश है उनकी सेहत के बारे में। लास्ट टाइम भी उनकी सेहत के बारे में हमें तशवीश थी तो उज़्मा साहिब की मुलाकात हुई थी। अब हम दोबारा चाहते हैं कि एक जो हमारा उनका बुनियादी हक है मुलाकात का, वो उनकी फैमिली को मिलने दिया जाए, उनकी सेहत दरियाफ्त की जाए। अगर ऐसी कोई उनकी आंख का इशू है तो प्रॉपर उनका इलाज कराया जाए, उनका जो ज़ाती मौलिज है उससे चेकअप कराया जाए। हम इनके जो डॉक्टर्स हैं हम उन पर भी एतबार नहीं है। अगर खुदा न खास्ता ऐसा कुछ भी हुआ तो तमाम तर चीज़ों की जिम्मेदार दोनों ही सूरतों में इमरान खान साहब को पिन शिफ्ट किया जाएगा, जिस तरह की अभी खबरें मिल रही हैं। आपकी पिटीशन भी यही कहती है और सहाफ़ती ज़राए भी ये बात कहते हैं। तो आपको लगता है कि इस वक्त इस्लामाबाद कैपिटल में अडियाला से उनको लेके आया जाएगा? इमरान खान साहब के बारे में तो ये मशहूर है कि वो जैसी कदम निकालेंगे जेल से तो उसको तमाम निज़ाम रुक जाएगा। उनकी सेहत से ज़रूरी कोई चीज़ नहीं है। उनकी सेहत के लिए हम अगर उनको पिम्स लाया जाए तो उनको फैसिलिटेट करना पड़ेगा हुकूमत को। अगर नहीं करेंगे तो ये ह्यूमन राइट्स की भी खिलाफ वर्जी है, बुनियादी हुकूक की खिलाफ वर्जी है। तहरीक इंसाफ इसमें चुप नहीं बैठेगी, हमारे MPs चुप नहीं बैठेंगे, हमारे कारकुन चुप नहीं बैठेंगे। वो पाकिस्तान के सबसे पॉपुलर लीडर है, सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के लीडर है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक नेशनल वाहिद पार्टी है जो पूरे पाकिस्तान में। क्या करेंगे शफी जान साहब? आज हमने पिटीशन जमा कर दी है। हमें नहीं लगता कि इस पिटीशन पर कोई अमल दरामद होगा, लेकिन हम अपने कानूनी रास्ता इख्तियार करना चाहते हैं। इसके बाद हम अपना लाएअमल देंगे। आपको सड़कों पर आना मुनासिब लगता है या हम ये तय कर चुके हैं, हम ये ज़हन नशीन भी कर चुके हैं कि ये जो तमाम तर मामला है इमरान खान साहब की रिहाई का हो या इमरान खान साहब तक रसाई का हो, वो सड़कों पे ही होना है, वो मजहमत के ज़रिए ही होना है। इसके अलावा हमारे पास कोई दूसरा ऑप्शन ना ये छोड़ रहे हैं, ना कोई दूसरा ऑप्शन हमारे पास रह गया है। हमने तो हर अदालती रास्ता इख्तियार कर लिया, हर कानूनी रास्ता इख्तियार कर लिया है। हम तो चाहते हैं कि कानून और आइन के मुताबिक फैसले हो, लेकिन यहाँ पर हुकूमत की हरदर्मी जारी है। मुलाकात के हवाले से हो, केसेस के हवाले से, ना मुशर्रफ बीबी के केसेस लग रहे हैं, ना इमरान खान साहब के केसेस लग रहे हैं, ना उनकी केसेस की कोई सुनवाई हो रही है, ना अदालती अहकामात की कोई इम्प्लीमेंटेशन हो रही है। जेल में बैठा एक कर्नल सारी चीज़ों को हैंडल कर रहा है। ये मुल्क से एक बनाना रिपब्लिक की तरफ लेके जा रहे हैं। पूरी कौम में सारा तमाशा देख रही है। अब सब्र की भी हद होती है। अब तमाम लोग आप देख रहे हैं स्ट्रीट मूवमेंट में जिस तरह सोहेल आफरीदी साहब बढ़ रहे हैं, जिस तरीके से एक बहुत बड़ी तहरीक की शक्ल इख्तियार कर रही है, जिस तरीके से स्ट्रीट मूवमेंट के प्रेशर की वजह से चीज़ें हो रही हैं। और स्ट्रीट मूवमेंट अब हमने सवाबी जानना है, उसके बाद बलूचिस्तान का रुख करना है। और जब हम समझ बैठेंगे कि हर चीज़ तैयार हो चुकी है तो हम फाइनल कॉल देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया शफी जान साहब। सोहेल आफरीदी साहब बड़े मुतहर्रिक है वहाँ पर और कोशिश कर रहे हैं कि वहाँ पर कुछ सानिया ना हो जाए, लेकिन दूसरी जानब पाक फ़ौज की जानिब से कहा जा रहा है कि हम कोई ऐसी कार्रवाई नहीं कर रहे, ये सब कुछ सूबाई हुकूमत कर रही है। तो इसके हवाले से आप क्या कहेंगे? देखिए, बात बड़ी सिंपल है कि जो ऑपरेशन आपने देखा होगा कि तलाल चौधरी साहब का फ्लोर पे जो बयान था कि ऑपरेशन होगा, वज़ीर दिफा सीने पे हाथ यूँ करके कहते हैं कि ऑपरेशन हम कर रहे हैं। DGISPR कह रहे हैं कि ऑपरेशन तो पहले भी हो रहा है, अभी भी करेंगे। तो ऑपरेशन तो ये कर रहे हैं और इन्होंने ज़बरदस्ती इम्पोज कर दिया है तिरा पे मिलिट्री ऑपरेशन। अब ये जो बयानिए की जंग है, देखिए पहले दिन से सोहेल आफरीदी साहब कह रहे थे कि इनके अज़ाइम सियासी हैं, ये बयानिए की जंग है। अगर इनकी नीयत में ये होती है कि यहाँ पे दहशत गर्दी ख़त्म हो, यहाँ पे दहशत गर्द ख़त्म हो, तो 20 साल से ये मिलिट्री ऑपरेशन कर रहे हैं। तो हमारा तो जो प्ली है वो भी यही है कि आप 20 साल से खैबर पख्तूनख्वा में आप मिलिट्री ऑपरेशन कर रहे हैं और उसके सूदमंद रिज़ल्ट साबित नहीं हो रहे, तो 20 साल से एक पॉलिसी आप जिस पे कायम है उस पर शिफ्ट नहीं आना चाहिए। 20 साल से आप एक काम कर रहे हैं, उसके रिज़ल्ट नहीं निकल रहे, तो इसका मतलब यह है कि आपकी पॉलिसी नाकाम हो चुकी है। और जो अब ये बयानिया बनाया जा रहा है एक प्रेस रिलीज़ के ज़रिए, तो ये जो बयानिए की जंग है हम इनको राय फरार इख्तियार करने नहीं देंगे।
انہی نے لوگوں کو جبری انخلا کے انہی نے کہا کہ گھر بار چھوڑے، لوگوں کو کہا، انہی کے کہنے پہ لوگوں نے وہاں سے گھر بار چھوڑ کے نیچے آئے. یہ صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے، اور جس طریقے سے سہیل آفریدی صاحب نے اس چیز کو آگے لے کے بڑھے ہیں، جس طریقے سے صوبائی حکومت اس چیز کو آگے لے کے بڑھی ہے، اور جس طریقے سے لوگوں کو ہم نے ریسکیو کیا ہے، ان کو محفوظ مقامات تک منتقل کیا ہے، ان کا ٹریک ریکارڈ ہے. آپ اگر دیکھ لیں اس وقت بھی بقا خیل کے مقام پہ ضرب عضب کے جو IDPs ہیں وہ بیٹھی ہوئے ہیں. ہم نے باجوڑ میں لوگوں کو ڈسپلیس کیا تو اس کو ہم نے صوبائی حکومت نے دیکھا، اس کو بھی کیٹر کیا، کرم کو، اب تیرا کو بھی. تو یہ صوبائی حکومت کی بہت بڑی ایک ایفرٹ تھی کہ ان لوگوں کو محفوظ مقامات تک منتقل کیا. کوئی ایسا حادثہ پیش نہیں آیا. ان کی نیت یہ تھی کہ جب لوگ گھر چھوڑیں گے تو اور ان کو سرد راتوں میں اکیلا چھوڑا جائے، لیکن صوبائی حکومت نے ایسا نہیں کرنے دیا. ان کے کہنے پہ ملٹری آپریشن ہوا، انہی کے کہنے پہ جبری انخلا ہوا. سر بار بار کہا جاتا ہے کہ پیغام پہنچایا جا رہا ہے ہم تک کہ جتنے رابطے ضلع علی امین گنڈا پور کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تھے، اس سے زیادہ ہی سہیل آفریدی کے ان کے ساتھ ہیں. مطلب وہ اس ٹائم مکمل آن گراؤنڈ ہیں، بس ایک بیانی کی جنگ. مختلف پیغامات آتے ہیں سر. ان پیغامات کون دے رہے ہیں؟ جو مختلف لوگ پہنچاتے ہیں. مختلف لوگ کون ہیں؟ آپ ہی کے سر صوبے کے اندر جو لوگ ہیں. نام بتائیں نا سر. اگر آپ نام آپ لے سکتے ہیں میں بھی لے لوں گا. نہیں، آپ نے سوال آپ نے کیا، میں نے تو نہیں کیا. نہیں، لیکن کہا جاتا ہے، مطلب کہا نہیں جاتا. بتائیں، ذرائع بتائیں. سوشل میڈیا کے اوپر بھی یہ بیانیہ ہے. سوشل میڈیا کا جو بیانیہ ہے اس کو تو آپ نہیں انڈوز کر سکتے. سوشل میڈیا پہ تو دن میں 100-200 چیزیں آتی ہیں، اس کو انڈوز نہیں کر سکتا. کوئی بیک ڈور رابطہ نہیں ہے ہمارا، نہ ہم بیک ڈور رابطے پہ بلیو کرتے ہیں. ہم عوامی لوگ ہیں، عوام کے ووٹ سے آئے ہیں، عوام کے حق میں فیصلے کریں گے. مینڈیٹ ہمارا ہے، وہاں پہ حکومت ہماری ہے، ہماری ذمہ داری ہے ان لوگوں کی فیسیلیٹیشن کرنا. ہم ہر حد تک جائیں گے فیسیلیٹیشن میں. ہم ملٹری آپریشن کے پہلے دن سے خلاف ہیں، آج بھی خلاف ہے. بند کمروں کے فیصلے ہم مسلط نہیں ہونے دیں گے. اور یہ جو اسٹریٹ موومنٹ کا پریشر ان پہ پڑا ہے، یہ جو بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہا ہے، یہ سہیل آفریدی صاحب جس طرح اسٹریٹ موومنٹ کو ایک بہت بڑی تحریک کی شکل دے رہے ہیں، یہ وہی پریشر ہے جو یہ برداشت نہیں کر پا رہے. سر ایک بہت بڑا جرگہ ہوا، اس جرگے نے فیصلہ کیا اور کہا کہ تمام اسٹیک ہولڈر کو ساتھ لے کر چلا جائے گا. لیکن آخر ایسی کیا وجہ آ جاتی ہے کہ باقی جو گراؤنڈ ریالٹیز کے اوپر جو لوگ ہیں ان کو ساتھ میں نہیں ملایا جاتا؟ جسٹ ایک فیصلہ آتا ہے اور کام شروع ہو جاتا ہے. تو آخر یہ کمی کہاں پر ہے؟ یہ معاملہ خراب کہاں ہوتا ہے کہ برف باری سے 2 دن پہلے لوگوں کو انخلا کا کہہ دیا جاتا ہے؟ دیکھیں، یہ تو آپ ان سے پوچھیں جنہوں نے ملٹری آپریشن امپوز کر دیا. پورا صوبہ ایک طرف ہے، یہ تو زور زبردستی والی بات ہے، یہ تو بدماشی والی بات ہے. نہ صوبے کو اعتماد میں لیا گیا، نہ صوبائی حکومت کو اعتماد میں لیا گیا، نہ چیف ایگزیکٹو کو اعتماد میں لیا گیا، نہ چیف ایگزیکٹو نے کوئی ایسا آرڈر پاس کیا، نہ کیبنٹ نے کوئی ایسا آرڈر پاس کیا. ہم تو پہلے دن سے ملٹری آپریشن کے خلاف ہیں. ملٹری آپریشن دہشت گردی ختم کرنے کا حل نہیں ہے. 20 سال سے یہ ملٹری آپریشن کر رہے ہیں، تو پھر تو خیبر پختونخوا سب سے پرامن ہونا چاہیے تھا. اس کے باوجود دہشت گردی بڑھ رہی ہے، دہشت گرد بڑھ رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی جو پالیسی ہے یہ ناکام ہو چکی ہے، اور ان کے جو ایڈوائزر ہے وہ بھی ناکام ہو چکے. سر بینگ اے اسپوکس پرسن آف خیبر پختونخوا، آپ کیا کہتے ہیں کہ وہاں پر امن کس طریقے سے آ سکتا ہے؟ امن کی خاطر سب کو مل کے بیٹھنا ہوگا. کل CM سہیل آفریدی صاحب نے بھی کہا کہ میں صوبے کے امن کے لیے، صوبے کی حقوق کے لیے کسی کے ساتھ بھی بیٹھنے کو تیار ہوں. تو میسیج بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر ہے کہ آئیں مل کر بیٹھتے ہیں. وفاقی حکومت بھی بیٹھے، ہم بھی بیٹھتے ہیں، سیکورٹی ایجنسیز بھی بیٹھے، ایک نیشنل پالیسی بناتے ہیں اور ایک ہی دفعہ میں اس دہشت گردی کی ناسور سے چھٹکارا حاصل کرتے ہیں. اس طرح نہیں ہوگا کہ ایک آئے گا وہ آپریشن کرے گا، دوسرا بات کرے گا، تیسرا پھر آپریشن کرے گا. خیبر پختونخوا کوئی لیبارٹری نہیں ہے کہ یہاں پہ ٹیسٹنگ ہو. خیبر پختونخوا کے نصیب میں ملٹری آپریشن جو لکھ دیے گئے ہیں، ہر سال لوگ جو بے گھر ہوتے ہیں، ہم ان چیز کے خلاف ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ایک ہی دفعہ بیٹھ کے اس چیز پہ قابو پائے. سر صوبے کے اندر آپ کے خیبر پختونخوا جو افغان مہاجرین ہیں ان کی ایک بڑی تعداد آباد ہے. سارے کیمپس جو ہیں وہ ختم کر دیے گئے ہیں، لیکن خیبر پختونخوا کے جو گلی محلے ہیں ان کے اندر ابھی بھی جو افغان مہاجرین ہیں ان کی ایک بڑی تعداد موجود ہے وہاں پر. تو ان کو نکالنے کے حوالے سے کیا پلان ہے؟ اور دوسری طرف آپ کے اپنے لوگ بے گھر ہونا شروع ہو چکے ہیں. دیکھیں، جو اپنے لوگ ہیں، جو فیڈرل حکومت کی جو پالیسی ہے اور جو ملٹری آپریشن امپوز ہمارے اوپر کر دیا گیا ہے، اس کی وجہ سے جو لوگ بے گھر ہوئے ہیں، جو ڈسپلیس ہوئے ہیں، ان کو تو صوبائی حکومت فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے. اس کے لیے 4 ارب کا پیکیج بھی صوبائی حکومت نے پاس کیا ہے، اور ہم ان کی فیسیلیٹیشن کے لیے ہر ایک اقدام اٹھائیں گے. وہ ہمارے لوگ ہیں، ہماری وہاں کی حکومت ہے، ہماری ذمہ داری ہے. سہیل آفریدی صاحب خود ساری چیزوں کو مانیٹر کر رہے ہیں، اور ایک بہترین طریقے سے وہ سارا کام جو ہے اس پایہ تکمیل تک پہنچ رہا ہے. 19,000 فیملیز تھی، 14,000 نکل چکی ہیں، 5,000 فیملی نکلنا ہے.
تو پوری صوبائی ایڈمنسٹریشن اس کے لیے تیار بیٹھی ہے، کوئی ایسا ایشو نہیں آئے گا. تمام کیبنٹ آن گراؤنڈ ہے، تمام صوبائی ایڈمنسٹریشن آن گراؤنڈ ہے. میں نے خود مینا خان صاحب کے ساتھ، عبدالغنی صاحب کے ساتھ، وزیر اعلیٰ کی ہدایت پہ ہم نے خود برفباری پوری رات گزار کے لوگوں کو ریسکیو کیا. ہماری ذمہ داری ہے. جہاں تک افغان مہاجرین کی بات ہے، اگر کوئی افغان مہاجر اپنے ملک واپس جانا چاہتے ہیں تو اس کو بڑے عزت کے طریقے سے ہم رخصت کر رہے ہیں. ان کو فائنینشیل ہم ہیلپ آؤٹ بھی کر رہے ہیں، کرایہ بھی دے رہے ہیں، فوڈ بھی دے رہے ہیں، اور جو جا رہا ہے بڑی عزت طریقے سے ہم اس کو رخصت. لیکن سر اس ٹائم کتنے لوگ ہیں جو آپ کے وہاں سے ایویکویٹ ہو چکے ہیں افغان مہاجرین کی بات کروں، اور کتنے اس لوگ کا ابھی فگر میرے پاس تو نہیں ہے، اس کا فگر میں اپنے ہوم ڈپارٹمنٹ سے لے کے میں میڈیا کو دے دیں گے. سر بہت شکریہ، تھینک یو.